तान से है। मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप निश्तर हॉस्पिटल का दौरा कीजिए और देखिए कि इस वक्त हॉस्पिटल में मरीजों की तादाद में कितना इजाफा हुआ है। इस वक्त आपके बेड्स जो हैं हॉस्पिटल के वो किस रफ्तार से ऑक्यूपाई हो रहे हैं, कितने मरीज जो हैं वो दोबारा वेंटिलेटर्स पर आ चुके हैं कोरोना की वजह से, जी यकीनन कोरोना की वजह से। और पॉजिटिविटी रेट जो है वो मुल्तान का क्या है। इस वक्त पाकिस्तान के जितने बड़े शहर हैं उन शहरों में मुल्तान की जो पॉजिटिविटी रेट है वो वन ऑफ द हाईएस्ट है। और ये क्यों हुआ है, ये आप समझदार लोग हैं और इसको आपको अंदाजा है कि ये हमारी गफलत की वजह से हुआ है। और अगर हम SOPs का एहतराम नहीं करेंगे तो हम न सिर्फ अपने आप को बल्कि अपनी फैमिलीज को, अपने दोस्त अहबाब को, अपने बच्चों को भी मुतासर कर रहे हैं और वो हुए हैं। आप देखें कि इस वक्त जहां पाकिस्तान में अमवात सिफर की जीरो लेवल पे आ गई थी, आज फिर 50 से 76 के करीब अमवात रोजाना हो रही हैं। ये कह देना कि ये एक मसला नहीं है, ये हकायक से आंख चुराने के मुतरादिफ है। पूरी दुनिया में एक सेकेंड वेव आ चुकी है और पाकिस्तान भी इस सेकेंड वेव का शिकार है। अंदाजों के मुताबिक जनवरी में ये मजीद बढ़ सकती है वबा। इसका जो रेट है पॉजिटिविटी का मजीद बढ़ सकता है। इन हालात में मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के शहरियों को, पाकिस्तान के दानिश्वरों को और पाकिस्तान की मीडिया को अपना रोल प्ले करना है अवेयरनेस के लिए। मैं 2 दिन से मुल्तान में हूं और मैं देख रहा हूं, दयानतदारी से कह रहा हूं, SOPs पर लोग तवज्जो नहीं कर रहे, तकरीबात में एहतियात नहीं हो रही, मामूल के मुताबिक लोग अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं और हालात मामूल के नहीं हैं, हालात गैर मामूली हैं। ये मैं 10 बस्ता गुजारिश करूंगा हर फैमिली से, हर जी शऊर शहरी से कि किसी पर आपने मेहरबानी नहीं करनी, आपने अपने पर एहसान करना है, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करना है। और वो कोई नहीं कर सकता जब तक आप ज़हनी तौर पर तैयार नहीं होंगे। कोई आपको, ये सख्ती तो हो नहीं सकती, अवेयरनेस दी जा सकती है। ये एक वॉलंटरी फैसला है जो आपको करना है और ये आप सबको करना चाहिए। बराए मेहरबानी SOPs को फॉलो कीजिए। बराए मेहरबानी मामूल की एक्टिविटीज को महदूद कर दीजिए। बराए मेहरबानी जो गैर ज़रूरी एक्टिविटीज़ हैं उनको मौखर कर दीजिए। कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो आप मौखर कर नहीं सकते, वो लाजिम हैं, वो तो अंडरस्टैंडेबल हैं और वो हमें मजबूरन करनी है। लेकिन कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जिनको अगर आप मौखर कर दें, पोस्टपोन कर दें, तो न मुल्क को नुकसान होगा, न मईशत को नुकसान होगा, ना आपके घर वालों को नुकसान होगा। तो मेरी यही एक दफा फिर अपील होगी कि आप अपने फैसलों पर नजरसानी फरमाएं। मेरी मीडिया से गुजारिश होगी कि आप उस अवेयरनेस में, आगाही में अपना किरदार अदा करें जैसे पहले आपने किया था और उसका काफी वो मौसर था। लेकिन इस दफा मैं देख रहा हूं सेकेंड वेव में वो इतना मुझे मौसर दिखाई नहीं दे रहा। और जो सेकंड जो ये जो वेव आ रही है
یہ بڑی خطرناک ہے. آپ نے دیکھا کہ ملتان میں خاصی اموات ہوئی ہیں. دوسری چیز جو میں عرض کرنا چاہوں گا, میری رائے میں جہاں جلسہ نہیں ہونا چاہیے تھا اور ہماری سیاسی قیادت کو لوگوں کی انسانی جانوں کی قدر کرنی چاہیے تھی, احتیاط کرنی چاہیے تھی, وہاں میری رائے میں کنٹینرز کی ضرورت بھی نہیں تھی. اور یہ میں نے برملا کہا, اور میں نے یہ اپنا موقف جو پچھلی کابینہ کا اجلاس تھا اس میں بھی پیش کیا. اس کی ضرورت نہیں تھی, اپوزیشن کو کرنا نہیں چاہیے تھا اور انتظامیہ کو کنٹینر نہیں لگانے چاہیے تھے. اور آپ نے بھی دیکھا اور پورے شہر نے دیکھا اور میں نے بھی دیکھا کہ جو تعداد تھی وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. بڑے شوق سے جاتے, قلعہ کونا قاسم باغ میں جلسہ کر لیتے. میری رائے میں اس کی اجازت ہونی چاہیے تھی اور میں نے یہی کہا. میں اب بھی کہوں گا کہ یہ کانشیس فیصلے ہیں, حکومت نے کانشیس فیصلہ کیا ہے اور اس میں میں نے برملا اپنا انپٹ دیا ہے کہ ہم نے ان کی ایکٹیویٹی کو زبردستی نہیں روکنا, تلقین کرنی ہے, مشورہ دینا ہے, ایکسپرٹس کی رائے سامنے رکھنی ہے, ڈاکٹرز کی رائے سامنے رکھنی ہے. اس وقت بھی ملک میں ہیلتھ ایمرجنسی کا نفاذ ہے, آپ کے سامنے ہے. یا تو کہیں کہ جو ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں, یا کہیں جو ماہرین ہیں, جو این سی او سی کی جو کمیٹی ہے جس میں سارے ایکسپرٹس بیٹھ کے مشاورت کے بعد جو ہدایات دیتے ہیں وہ درست نہیں ہیں. سندھ میں جو آپ نے ایس او پیز نافذ کیے ہیں, جو سمارٹ لاک ڈاؤن آپ کر رہے ہیں, اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو پھر منطق سمجھ آتی ہے کہ آپ اس کو تسلیم نہیں کرتے, اور اگر آپ اس کو تسلیم کر رہے ہیں اور اس کے باوجود آپ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو جاری رکھے ہوئے ہیں تو یہ دوہرا معیار ہے, اور اس سے پرہیز کیجئے. اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور اس میں ملک کا بھی فائدہ ہے. یہ میری دوسری گزارش تھی اور ہے. انشاءاللہ سیاسی عمل ہوتا رہے گا اور سیاسی انداز میں ہم نے آگے بڑھنا ہے. یہاں کچھ لوگوں نے ایک تاثر دینے کی کوشش کی کہ جناب مجھے محدود کیا گیا, مجھے پکڑوایا گیا, اس نے پکڑوایا, اس نے پکڑوایا. حقائق کبھی چھپتے نہیں ہیں, اصلیت سامنے آ جائے گی. اللہ جانتا ہے کس نے کیا رول ادا کیا اور کس کی کیا سوچ تھی اور کیا سوچ ہے. میری سوچ کبھی غیر سیاسی اور غیر جمہوری نہیں رہی, اور میں اطمینان سے کہہ سکتا ہوں اور اعتماد سے کہہ سکتا ہوں, اور کوئی اگر ہے وہ سامنے آ کے بتائے کہ میں نے کسی کی پکڑ دھکڑ میں یا کسی کی تضحیک میں کسی کو اشارہ کیا ہو. یہ میری سوچ نہیں ہے اور یہ ملتان کی روایت بھی نہیں ہے, یہ ہماری روایت بھی نہیں ہے, یہ ہماری وزاداری کے برعکس ہے. بہرنو میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی سیاسی ضروریات ہوتی ہیں اور سیاسی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے بیان بازی کرتے رہتے ہیں, کوئی بات نہیں. بہرنو حقائق حقائق رہیں گے اور سچ سچ رہے گا. شکریہ. One at a time. ملتان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے ایک بار پھر سے عوام سے اپیل کی ہے کہ ایس او پیز پر عمل درآمد کیا جائے اور اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرے. کرونا کے مریضوں کی تعداد کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. انہوں نے مزید کہا کہ اگر آپ اپنے کوئی معمول کی ایکٹیویٹیز کو مؤخر کر دیں تو اس سے